پارٹی آئین کی خلاف ورزی کرنے والے کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ فردوس عاشق اوان نے خبردار کر دیا، کہا تین وزراء کے خلاف ورزی کرنے پر کارروائی عمل میں آئی۔ ترسی ڈوبی والی سرکار لندن میں بیٹھ کر حکومت گرانے کی سازشوں میں مصروف ہیں، لیکن ان کو منہ کی کھانا پڑی۔ حکومت اور اتحادی جماعت ملک کو کامیاب بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ کرپشن میں شراکت داری کرنے والوں کے خلاف کڑا احتساب ہوگا۔ مخالفین حکومت کے لیے اور زیادہ مشکلات پیدا کریں گے، تو یہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کے تحت یہ ایکشن لیا گیا ہے اور یہ آئی اوپنر ہے باقی سب صوبوں کے اندر بیٹھی لیڈرشپ کے لیے بھی کہ پارٹی کو چلنا ہے تو ایک قاعدے اور ضوابط کے تحت چلنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی دعوت پہ جو ہمارے معزز ممبران جو ہیں ان سے ملے تو تمام تر تحفظات گلے شکوے سننے کے بعد ان سب نے ایک مرتبہ پھر عثمان بزدار صاحب کی قیادت پہ اعتماد کا اظہار کیا۔ بیماری کی آڑ میں ٹولہ بیرون ملک سازشوں میں مصروف ہے، ترچی ٹوپی والی سرکار جو لندن میں بیٹھ کے اس حکومت کو گرانے کی سازشوں میں مصروف عمل ہے، ان سے میری گزارش ہے کہ آپ ٹوپی سیدھی کر کے پاکستان تشریف لائیں اور پاکستان آ کے سیاست کرے۔ اپوزیشن کا جو ہر وہ وار جو حکومت کو ناکام بنانے کے لیے ہے وہ اسی طرح ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔